بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم اما بعد، میں ان کو اسمبلی میں سمجھاتا تھا کہ یہ قوم آش کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور حضور کی شان میں ختم نبوت کے مسئلے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اس کی نبوت کے لیے لوگ جان دے سکتے ہیں۔ انہوں نے میرا مذاق اڑایا، آج انہوں نے اور نااہل وزیر اعظم کے نااہل جانشین نے سارے ٹی وی اسٹیشن بند کر دیے، سارا سوشل میڈیا بند کر دیا، اور 70 شہروں میں اس وقت یہ ہنگامہ پھیل چکا ہے۔ اور آج اگر ایک زائد حامد کو 20 دن پہلے مستعفی کر دیتے اور راجہ ظفر اللہ کی رپورٹ آ جاتی تو کوئی قیامت نہ آ جاتی۔ اگر مشاہد حسین اور پرویز رشید جیسے لاڈلے قربان ہو سکتے ہیں تو ناموس رسالت پر زائد حامد کیا بیچتا ہے، یا ظفر اللہ کی رپورٹ کیا اہمیت رکھتی ہے؟ میں پاک فوج کے چیف نے جو بیان دیا ہے اس کو بھی سراہتا ہوں، اور میں لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ امن کا دامن ہاتھ نہ چھوڑیں، اور میں سب لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ ایک دوسرے کی جان و مال کی حفاظت کریں، اور زاہد حامد کا فوری مستعفی اور اس کے ساتھ جو دوسرے لوگ ہیں ان سب کا استعفیٰ لیں، اور اس ملک کو اس آگ سے بچائیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ ختم نبوت زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔